ਕੀਨ ਮਾਦਾ ਤਰੀਕਾ ਸਮੇਂ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਵਿਵਾਰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਐਡੀ ਜੇਪੀ ਕੇ ਕੋ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਖੈਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ دعا کرو کہ میں عیدگاہ پہنچ ہوں آج ویورز میں پہنچ چکا ہوں عیدگاہ میں ابھی 10 منٹ رہتے ہیں اور میں صحیح ٹائم پہ پہنچ چکا ہوں اسلام علیکم ویورز کیا حال ہے ٹھیک ہے ادھا جا ویلوگ سٹارٹ کرنے پہ آج قربانی داری کام سٹارٹ کرنے پہ تاکہ میں مکمل کام جلدی کروں جلدی کام کروں تو بعد عید پڑھنی ہے عید کی تیاری کرنی ادھا ویلوگ تھوں سٹارٹ ہے میں ہوں گھا ٹکیندا پیاں ہاں کپ کے ان جانوروں کو سٹ کے اعلان ہون تھے کہ عید 8 بجے رہی ٹائم دے ادا کیتی ہوئی سی میں ہن جلدی کرن دا پیا کم دے او کہ تھک بہو کچھ میں دکھاون والا بنا ٹائم جائے کے کام کرتے ہیں بھائی ویورز گھا کپ کے ہن میں ویندا پیا ٹائم تھی کہ 6:53 منٹ کیونکہ 7 بجے ایتھے میں روانہ تھیندا پیا تے 8 بجے نماز پڑھی سی تاکہ میں جلدی پہنچا تیاری بھی کرنی ہے پسینہ ہے سارا ہی وجہ کول میں اتھا ٹیوائل دے دھانتا کیا نہیں وینے وینے پسینہ ہی سکوے سی آج پیدل وینا پیا موٹر سائیکل جوید کول ہے جوید کول وینا گھننا اگر جوید کھڑا ہے موٹر سائیکل گھن دے میں پہنچ ہو سا ٹھیک ہے کیا بھی بس جوید کہنا ہی موٹر سائیکل ہے ہی کہنا میں پیدل وینا پیا لیکن آج کوئی دیکھو موٹر سائیکل ہی کہیں کہنے آیا دعا کرو کہ میں عیدگاہ پہنچ ہوں آج پہنچوں گا جیسے ہی میں گھر پہنچ دوں فوراً نہا کے جاؤں گا عید پڑھوں گا اور کچھ چھوٹا سا ولاگ بھی بنا لوں گا لیکن 5 منٹ بعد میں گھر پہنچ ویسا ہوں دھانسا کیونکہ پسینہ ہوں میرا سک گئے قربانی والی عید بہت زیادہ کم ہوں یہ تو تھک پتہ ہے کہ سامان وغیرہ اکٹھا کرنا ادھے ولاگ تو سا سپورٹ کرنی ضرور ہے یہ بھی لوگ اتنا یار میرے پورے 500 سبسکرائبر چاہیے دن کیونکہ میرے 500 نال 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ تھے سن ٹھیک ہے اور واش ٹائم ٹائم ہی مکمل کرنا میں پہنچ چکا ہوں عیدگاہ میں ابھی 10 منٹ رہتے ہیں اور میں صحیح ٹائم پہ پہنچ چکا ہوں 10 منٹ کے بعد ہی نماز ہوگی ٹھیک ہے بہت دعائیں ویورز سے صحیح اور میں یہ نماز پڑھنے کے بعد آج جا پڑھوا تقریر میں کتنا ویک سب سے پہلے نیت کرے سو نیت کی تھی میں نماز دی نماز پڑھنا واسطے اللہ تعالیٰ دے دو رکعات نماز عید الاضحیٰ واجب نال تمامی تکبیریں دے محترم بیت اللہ شریف دو بندگی اللہ تعالیٰ دی پچھو ہی امام دے اللہ اکبر حق بات کی سو اور بعد سنا پڑھ سو خدا الہ غیر پر عید کا جڑا زائد تکبیر ہے پہلی تکبیر امام اکسی اللہ اکبر ہاتھ چھو
خیر مبارک ابھی عید پڑھ کے آپ جا رہے ہیں گھر کو عباس مساتی آ کے لاہور جو ہے لاہور کم کر نہیں ٹائم پادو اینک پا اینک پا میرے دیکھ کاشی مساحت ہے اتنا جدا پہلے تک میں ذکر کرتا سی وہی ہے اچھا عید مبارک خیر مبارک سب مبارک عامر عبد الستار کال لازن ہوا دے بنا سے ملتان جو سو کال کال نہیں بن سکتا پرسوں ویسا وہ پرسوں کال دا واس ہے نا ہاں پرسوں جل سو اے عامر فون کرے نا وہ اگر یہ کرے نا اچھا
السلام علیکم عید مبارک خیر مبارک کیا حال ہے ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک سارا کچھ چل رہا ہے ریور جی ہاں میرا کتنے سال کتنے مہینے بعد آئے گا جلال پر چلے جا سکتے ہیں سال بعد کئی سال بعد آ گئے فکر اندر آ گیا تھا پیسہ کماؤں گے غربت کیا ہے کتنے کتنے کہنے ہوں گے اے پانچ مہینے بعد ہے ویور میری طرف اے ڈی جے پی کے عید مبارک ہو خیر مبارک خیر یہ نماز پڑھ کے اب گھر جا رہے ہیں ابھی ہم عثمان گڑھ میں جائیں گے قبرستان ٹھیک ہے وہاں پہ دعا مانگیں گے دعا مانگنے کے بعد پھر گھر جائیں گے دعا مانگ جاتے ویورز اے میرا کزن ہے ایک مہینہ میں کل چھوٹا ہے محمد امیر معاویہ دی قبر ہے اساں تے فاتحہ پڑھے سیں باقی نانا دادا سارے دی قبر دے فاتحہ پڑھن دے بعد ہن اساں ویندے پے ہیں گھر تھا کوئی سارے کو میرے ویورز عید مبارک ویورز اے عثمان دا گھر ہے کتھوں کی دے میرے دے دا دس کتھوں سے بعد سوٹ گیا نا ویورز اتنا لگا میرا سوٹ تو کہنے گیند آیا نا ہیں عثمان میرا سوٹ کہنے گیند آیا میں جیتے پچھلے سے یہ دالا پہی بتا دوکھا کی تس میرے ناس اے یہ سارا سی گھر ٹھیک ہے حالی ہے برمام نے خیر مبارک خیر مبارک آمیر کدھر آنا پہ ہیں پتہ تو یہ باغ ہے صحیح کتنے میں پہ ماسی کو وصل لینا پہ ویور جتنا گرمی ہے برف گرنا میں پیا دیکھو کپڑے سارے پسینہ پسینہ تھے چکن کیونکہ آج گرمی کی شدت زیادہ ہے میں چوکے چاہنا برف گرنا برف گرد شکنجی والا پانی پیسا اس بعد ول ونجنا بھیڑا بکری کا گھا سٹ کے آیا انہیں کوئی پانی پلا ہونے ٹھیک ہے سپورٹ کرو لائک کرو کمنٹ شیئر ضرور کرو کالیاں دوائیاں چھولے مشین چلائیاں چھولے برے نرم ملا نبی کا کرم میرا پیارا لا دخالے کمالے رحمت تو اسیلا کروک گیا آل چھولے لے کے لوک گیا آل چھولے کھان والا جی منگدا ویکھن والا جی سنگدا ساوا پتر کلے دا رب ملے دا آلو چھولے کھان والا جی منگدا ویکھن والا جی سنگدا چھولے کرارے چھولے پیازے دالے آلو لاجواب چھولے سیاں پا کے نیبو کھڑیاں لا کے بارہ مسالے لا کے چاڑے چھولے کیا کیا وچ پئی ہوتے ہیں نیبو ہیں ٹماٹر ہیں مرچاں وسل ہیں ہریا مرچاں پیاز ہیں سانکن جو سی دلہ کرو جیب جو سوری کڈو چا نا میں دا کدو کڈو ویورز میرے کل پیسے کیا نہیں حقیقت پیسے جیرے ہیں عثمان سارے کھین کی جیسے